ما شاء الله لا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. وقال الله أهل بيته الطيبين الطاهرين واللعنة الدائمة ولا قضائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه الحميد، بسم الله الرحمن الرحيم. يؤمنون بالله واليوم الآخر. صدق الله العلي العظيم. تمام تعریفیں اس خدائے بزرگ و برتر کے لیے جو کائنات کا خلق فرمانے والا اور تمام کائنات جس کی محتاج ہے، اور تمام ہدیے درود و سلام و نزوات مقدسات کے لیے جو باعث خلقت کائنات بھی اور اشرف موجودات بھی. الحمد للہ الذی جعلنا من المتمسکین بالقرآن العظیم وجعلنا وجعلنا من المتمسکین بولایت علی ابن ابی طالب علیہ السلام. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. تمام معزز طالبات اور تمام سامعین اور حاضرین جہاں جہاں تک آواز پہنچے، تمام کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شکر خداوند متعال کے ساتھ کہ پھر ایک مرتبہ عقائد کے موضوع پر خدا نے توفیق عطا فرمائی کہ کچھ جملے آپ کی خدمت میں عرض کیے جائیں تاکہ یہ بات آگے تک مکمل ہو سکے. عقائد کے دو مرحلے خاص طور پر یاد رکھے جائیں تو بہتر ہوا کرتا ہے، ایک مبدا اور ایک معاد، جہاں سے انسان کی بنیاد اور آغاز مبدا، اور جہاں پر انسان کی بازگشت یا پلٹ کے جانا معاد. مبدا کے لیے اور معاد کو ملاتے ہوئے قرآن مجید فرقان حمید متعدد مقامات پر پروردگار نے نیک اور صالح افراد کی تعریف میں ارشاد فرمائے، یؤمنون باللہ والیوم الآخر. خدا کی بارگاہ میں سجدہ کرنے والے، آیات کی تلاوت کرنے والے، اس سے خشوع اور خضوع اختیار کرنے والے عقائد میں اور ایمان میں دو کیفیات کو لیے ہوئے ہوتے، ایک عقیدہ اور ایمان اللہ کی ذات پر اور ایک عقیدہ اور ایمان روز آخرت پر. یؤمنون باللہ والیوم الآخر، دو باتیں خاص، ایک اللہ کی ذات پر ایمان اور ایک روز آخرت پر ایمان. گرچہ کچھ باتیں ہم بیان کر چکے اپنے سابقہ درس میں عقائد کے حوالے سے، اور ہمارا عنوان بھی یہی کہ بنیادی عقائد یقیناً بنیاد مضبوط رہے تو عمارت مستحکم رہتی ہے. انسان سارے اعمال انجام دے مگر عقیدہ توحید درست نہ ہو، انسان سارے اعمال انجام دے مگر خدا کی عدالت کا قائل نہ ہو، انسان سارے اچھے کام کرے مگر ختمی مرتبت کی نبوت پر اعتماد نہ ہو، سارے نیک کام کیے جائیں مگر امامت سمجھ میں نہ آئی ہو، تو ویسے ہی قیامت ہو جاتی ہے. البتہ قیامت عقیدہ بھی ہے،
ایک قیامت لفظ کے اعتبار سے، ایک عقیدے کے اعتبار سے. لفظاً قیامت کا عنوان عقیدے قیامت سے ذرا مختلف ہے. قیامت تباہی بربادی کا نام ہے الفاظ کے اعتبار سے، گرچہ یہ بھی ہمارے اور آپ کے معاشرے میں سمجھے جانے والے الفاظ کے اعتبار سے. اصلاً قیامت کا لفظی ترجمہ ہے جہاں پر قیامت یعنی قیام کیا جائے، اقامت کی جائے، لوگ کھڑے ہو جائیں. البتہ قیامت کی وضاحت سے پہلے میں چاہوں گا کہ امام تقی جواد علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ سے اللہم صلی اللہ علیہ وسلم کتاب کا حوالہ ہے احتجاج تبریسی، اور اردو کے اعتبار سے جلد نمبر 2، اور عربی کے لحاظ سے یہ مختلف انداز سے پرنٹ ہوئی. احتجاج تبریسی 6ویں صدی ہجری کے اعتبار سے، یعنی قرن ششم کے اعتبار سے، ابو منصور احمد بن علی ابن ابی طالب نام کی ایک علمی شخصیت نے کتاب کو مرتب کیا. اس کتاب میں آئمہ معصومین اور خاص طور سے چہردہ معصومین کے احتجاجات کو بیان کیا گیا. راوی کا نام ہے ابو داؤد، جن کو آپ ابو ہاشم کے نام سے پہچانتے ہیں، ابو ہاشم جعفری، قاسم کے بیٹے، الجعفری، یعنی کہ یہ جعفر طیار کی اولاد سے تھے، اور ان کو خدا نے شرف عطا کیا کہ ایک سے زیادہ اماموں کی خدمت میں رہے، خاص طور سے امام جواد کی بارگاہ میں. سوال کر رہے ہیں، سوال کیا ہے؟ کہتے میں نے کہا ابی جعفر الثانی کی خدمت میں، ابو جعفر اول امام محمد باقر علیہ الصلاۃ والسلام، ابو جعفر ثانی امام تقی جواد علیہ الصلاۃ والسلام، کہ مولا بتائیے کیا معنی ہے قل ہو اللہ احد میں، احد کے معنی کیا ہے؟ بسا اوقات ہم بہت سے کلمات تو پڑھتے، اس کے معنی سے واقف نہیں ہوتے، یا معنی سے واقف ہوتے ہیں مگر صحیح معنی عقائد کے لحاظ سے ہمارے علم میں نہیں ہوتے. جیسے کہ مثال اللہ اکبر، مثال سبحان اللہ، مثال الحمدللہ، اس کے صحیح معنی عقائد کے لحاظ سے کیا بنیں گے؟ ایسے ایک سوال کیا گیا راوی کی طرف سے امام کی خدمت، مولا بتائیں قل ہو اللہ احد میں احد کے معنی کیا؟ امام شاہد فرماتے ہیں احد کے معنی وہ وحدانیت فطرت اس پر تمام تر انسانوں کا اجتماع ہے. عجیب بات. امام علیہ السلام کے الفاظ کو سمجھنے کے لیے الفاظ ہیں المجمع علی بالوحدانیہ، اس پر اجتماع کیا جائے، وہ وحدانیت کے تقاضے ہیں احد کے اندر. خدا کا واحد ہونا ایک ایسا امر ہے جس سے کسی کے لیے بھی انکار ممکن نہیں ہے. اما سمعتہو، اے ابو داؤد کیا تم نے خدا کی بات نہیں سنی؟ خدا اپنے کلام میں کہتا یقول ولئن سألتہم من خلق السماوات والارض وسخر الشمس والقمر ليقولن اللہ. جب ان سے سوال کیا جائے، وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ، حبیب اگر آپ ان کافروں سے سوال کیجئے، من خلق السماوات والارض، کس نے پیدا کیا ہے آسمانوں کو اور زمینوں کو، کس نے مسخر کیا شمس اور قمر کو، لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، تو یہ جواب دیں گے صرف اللہ نے کیا ہے. امام اس آیت کو پیش کرنے کے بعد ارشاد فرمائے ثم یقولون بعد ذلک له شریک و صاحبہ. توحید کا اقرار کرنے کے بعد انہوں نے اس میں ملاوٹ کی،
ثم پھر کہہ دیا یقولون انہوں نے کہ وہ شریک بھی رکھتا ہے اور صاحبہ اپنے ساتھ خاندان بھی رکھتا ہے، جیسے کہ خدا کے بارے میں فرشتوں کے عنوان سے بیٹیاں کہہ کر یاد کیا گیا، یا تثلیث کے قائل ہوئے عیسائیت کے اقرار کرنے والے۔ تو قل ہو اللہ احد میں احد ایسی وحدانیت کا پیغام ہے جس پر تمام کے تمام انسانیت نے اجتماع کیا، بعد میں ملاوٹ کی۔ یا یوں کہہ لیجئے کہ عرب کے جہلا پتھروں کو پوجنے والے بھی اتنی بات سمجھتے تھے کہ آسمان یہ پتھر کے بت نہیں بنا سکتے، زمین یہ پتھر کے بت نہیں بچھا سکتے، یہ ہمارے ہاتھوں کے بنے ہوئے بت، یہ سورج اور چاند کو مسخر نہیں کر سکتے۔ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، تو یہ اس کے بارے میں اللہ کے قائل ہوئے۔ فَقُلْ دو، راوی کہتا ہے میں نے پھر امام سے پوچھا کہ قَوْلُهُ، یہ جو لوگ کہتے ہیں خدا کے بارے میں لَا تُدْرِكُهُ الْأَبْصَارِ، جو قرآن کی آیت بھی پڑھی جاتی ہے کہ خدا کون، لا تدرک الابصار، جسے آنکھوں سے درک نہیں کیا جا سکتا، اس کے کیا معنی؟ چونکہ یہ ایام رجب ہیں اور خاص طور سے رجب کی 10 تاریخ کی مناسبت کو دیکھتے ہوئے اس عنوان کو امام جواد سے منسوب کیا گیا، یعنی توحید امام جواد کی نگاہ میں۔ قال یا ابا ہاشم، آپ فرماتے ہیں اے ابا ہاشم، اوہام القلوب ادق من ابصار العیون، اے ابو ہاشم، دلوں کے وہم زیادہ دقیق ہوتے ہیں آنکھوں کی بصارت کے مقابلے پر، دلوں کے وہم، دلوں کے خیالات زیادہ دقیق ہوتے ہیں آنکھوں کے بصارت کے مقابلے پر۔ انت قد تدرک بے وہمک السند والہند، امام نے اس جملے میں سندھ کا نام بھی لیا، فرماتے ہیں ابو ہاشم بے شک کہ تم درک کر سکتے ہو، دیکھ سکتے ہو اپنے خیال کے اعتبار سے، بے وہمی کا، اپنے دل کے وہم کے اعتبار سے، سندھ کو اور ہند کو، والبلدان التی لم تدخلها، اور ان تمام شہروں کو جن میں تم کبھی داخل نہیں ہوئے۔ مثلاً اس بات کو ہم آسان کر لیں کہ جن جن شہروں میں آپ نہیں گئے، مثلاً آپ نہیں گئے بعض شہروں میں دنیا بھر کے، اگر آپ کے سامنے شہروں کے نام لیے جائیں تو آپ شہروں کا تصور قائم کر سکتے ہیں، شہر کیسے ہوتے ہیں یہ آپ کے علم میں، کچھ سڑکیں ہوں، کچھ راستے ہوں، کچھ مکانات ہوں، کچھ عمارتیں ہوں، کچھ روشنیوں کا عنوان ہو، یہ شہر ہوتا ہے۔ مثلا امام فرماتے ہیں کہ اے ابو ہاشم، تم اپنے خیال میں تو لا سکتے ہو ان شہروں کو جن کو تم نے کبھی دیکھا نہیں، جن میں داخل نہیں ہوئے، وَلَمْ تُدْرِكْ بِبَصْرِكَ ذَلِكَ، اور اے ابو ہاشم تم نے ان کو اپنی آنکھوں سے درک نہیں کیا، خالی دل میں خیال کیا ہے۔ فَأَوْهَامُ الْقُلُوبُ لَا تُدْرِكُهُ، بس اے ابو ہاشم دلوں کے خیالات بھی خدا کو درک نہیں کر سکتے، تو پھر کس طرح ممکن ہے کہ آنکھوں کی بصارت خدا کو درک کر لے؟ شاید یہ جملہ پہلے میں بیان کیا ہو کہ اگر آپ تمام سے سوال کیا جائے کہ خدا کا خیال کیجئے، تصور کیجئے، تو ذہن جس کو بنائے گا، دل میں جس کا خیال آئے گا، کون ذات، چہرہ کیسا ہو، جسم کیسا ہو، خدا نخواستہ، امام فرماتے ہیں خدا وہ ذات ہے
اس کو دل کا وہم بھی حاصل نہیں کر سکتا تو آنکھیں کیا حاصل کریں گی؟ حالانکہ دل کا وہم تو ہر اس شے کو حاصل کر لیتا ہے اس سے آنکھوں نے دیکھا بھی نہ ہو۔ وَسُئِلَ عَلَيْهِ السَّلَامِ، پھر سوال کیا گیا مولا سے، اَيَجُوز اَن يُقَال لِلَّهِ، کیا یہ جائز ہے کہ اللہ کے لیے کہا جائے، اِنَّهُ شَيْءٌ، کہ خدا شے ہے، کیا یہ جائز ہے خدا کے لیے کہ اس کو کوئی شے کہا جائے؟ فقال، امام فرماتے ہیں نعم، ہاں یہ جائز ہے کہ خدا کو شے کہا جائے، لیکن تخرجہ من الحدین، اس کو شے کہتے ہوئے اس کی دو حدود سے اسے نکالا جائے، حد الابطال و حد التشبیہ۔ جب خدا کو شے کہا جائے تو شے کس معنی میں؟ ایسی شے کہ جس کا انکار ممکن نہ ہو، ایسی شے جس کی نفی ممکن نہ ہو، ایسی شے جس کے بغیر کائنات کا وجود ممکن نہ ہو۔ وہ حد التشبیہ، اور ایک اور حد قائم کی جائے، وہ کہ اس کے جیسی کوئی اور شے نہ قرار دی جائے۔ خدا ایسی شے ہے جس کے بغیر کائنات وجود میں نہیں آ سکتی، جس کے علاوہ سب کچھ باطل ہے سوائے اس شے کے، اور کوئی دوسری شے اس کے مشابہ نہیں ہو سکتی۔ وعن ابی ہاشم الجعفری، پھر ابو ہاشم جعفری کہتے ہیں، قال کنتو عند ابی جعفر الثانی، میں بیٹھا ہوا تھا امام کی خدمت میں، فسألہ الرجل، اور امام سے ایک شخص نے آ کر سوال کیا، فقال، وہ شخص کہتا ہے مولا سے، اخبرنی عن الرب تبارک و تعالی، اللہ اسماء و صفات فی کتابہ، وَهَلْ أَسْمَاؤُهُ وَصِفَاتُهُ هِيَا هُوَا۔ کوشش تو کروں گا کہ ذرا آسان کر سکوں بات کو، لیکن ہے بہت دقت کے مسائل چونکہ توحید کا مسئلہ۔ کہتے ہیں ابو ہاشم جعفری کہ میں خدمت امام میں بیٹھا ہوا تھا، ایک شخص امام کی بارگاہ میں آیا اور آنے کے بعد سوال کیا مولا سے کہ مولا مجھے خبر دیجئے رب کے بارے میں، کہ اس کے کچھ نام ہیں رب کے، اس کی کچھ صفات ہیں جو کتاب میں بیان کی گئیں، اب آپ مجھے بتائیے کہ اللہ کے نام اور اللہ کی صفات خود خدا ہیں یا خدا کوئی اور ہے، اسماء اور صفات کوئی اور ہے؟ اب یہ بظاہر تو بڑا آسان بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ کے نام کتنے، کیا 99 نام اللہ کے، یہ اللہ کے نام کتنے، کہا اگر دعائے جوشن کبیر میں دیکھیے تقریباً 1000 نام ہیں اللہ کے، تو اگر ہر نام کو ایک خدا مان لیا جائے تو خدا کتنے ہو گئے، اور خدا کی صفات کتنی ہیں، کہ جتنی خدا کی صفات ہیں اگر ہر صفت کو خدا مان لیا جائے تو خدا ہو جائیں گے متعدد، بہت زیادہ ایک کے مقابلے پر۔ سوال کیا گیا، بہت غور کیجئے گا، کبھی کبھی انسان خدا کے اسماء کو، خدا کی صفات کو، اور اسماء کے لیے تو بات اور بھی آگے جا سکتی، عجیب بات ہے، کیا بات ہے، وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى، سارے اچھے نام اللہ کے۔
اور کتاب اصول کافی سے روایت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کی. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. فرماتے ہیں واللہ نحن الاسماء الحسنا، قسم بخدا ہم اللہ کے اچھے نام ہیں، ہم اللہ کے اچھے نام، نام اور خدا اور. راوی کا سوال سمجھیے پھر کہ جو قرآن مجید میں اللہ کے نام بیان ہوئے، اللہ کی صفات بیان ہوئی، کیا یہ نام اور صفت ہی اللہ کی ذات ہے؟ سوال. فقال ابو جعفر، فرمایا مولا نے ان لہذا الکلام وجہین، اس تمہارے کلام کی دو صورتیں ہو سکتی ہیں. ان کنت تقول، اگر تم یہ کہتے ہو ہیا ہوا، یہ اسماء و صفات ہی خدا ہیں، ہیا ہوا، اگر تم یہ کہتے ہو تو انو ذو عدد و کثرت، تو خدا ہو جائیں گے متعدد اور کثیر. فتعالی اللہ عن ذلک، اور اللہ اس بات سے بہت بلند ہے کہ اس کے لیے تعدد اور کثرت کا قائل ہوا جائے. وَإِن كُنْتَ تَقُول، اور اگر تم یہ کہتے ہو هَذِهِ الْأَسْمَاءُ وَالصِّفَاتُ لَمْ تَزَلْ، کہ نہیں یہ سارے اسماء اور صفات جب سے خدا ہے تب سے ساتھ ساتھ ہیں. یہ اس کے سارے اسماء، سارے نام اور صفات خدا کے ساتھ ساتھ جب سے خدا ہے، یعنی ہمیشہ سے. فَإِنَّ مِمَّا لَمْ تَزَلْ مُحْتَمِلٌ عَلَى وَجْهَيْن، یا عَلَى مَانِيَيْن، اگر تم یہ کہو تو اس کے بھی دو احتمال بنتے. فَإِنْ قُلْتَ لَمْ تَزَلْ عِنْدَهُ فِي عِلْمِهِ، اس کو روایت کو پورے بیان کر لیں پھر اس کی تشریح بھی کرتے. بس اگر تم کہو کہ اللہ کے نزدیک اس کا، اس کے علم میں سب کچھ تھا، یعنی تمام نام اس کے اپنے اور تمام صفات اس کی اپنی، تو وہ یستحقها ونعم، اور خدا اس کا حقدار بھی ہے، تو بس یہ معنی درست ہوئے. وَإِن كُنْتَ تَقُول، اور اگر تم یہ کہو کہ لَمْ تَزَلْ صُوَرُهَا وَحِجَاؤُهَا وَتَقْتِيُ حُرُوفِهَا فَمَعَذَ اللَّهِ، اگر یہ تم یہ کہو کہ نہیں یہ ہمیشہ سے اللہ کے نام اور اللہ کی صفات اور تمام تر الفاظ ایک ایک الگ الگ، الف لام الف لام ہے اللہ، یا را ہا میم نون، یہ تمام کے تمام حروف جب سے خدا ہے تب سے خدا کے ساتھ ساتھ ہیں. فمعاذ اللہ یکون معہ شیء غیرہ، تو یہ اللہ کی پناہ کہ کوئی اور شے اللہ کے ساتھ ازلی کہی جائے، چاہے وہ یہ حروف ہی کیوں نہ ہوں. بل کان اللہ تعالی ذکرہ ولا خلق ثم خلقہ وسیلۃ بینہ وبین خلقہ، اللہ اکیلی ذات، اس نے اپنی صفات کو ظاہر کیا، اپنے ناموں کو وسیلہ بنایا اپنے اور مخلوقات کے درمیان. اور اب خاص جملہ اس پورے پیراگراف کا جو ماحصل، فرماتے مولا والاسماء والصفات مخلوقات، اللہ کے اسماء اور اللہ کی صفات اللہ کی مخلوقات ہیں. والمعنی بها هو اللہ، اور ان اسماء اور صفات کا جو معنی ہے وہ اللہ کی ذات ہے.
پروردگار عالم کے صفات کو دیکھیے، اس کے ناموں کے اعتبار سے تو آپس میں آپ کو محسوس ہوگا کہ بہت سے صفات ایسی ہیں جو متضاد ہیں. کیا مطلب؟ اللہ قہار بھی ہے، اللہ جبار بھی ہے، اللہ قادر بھی ہے، اللہ غفار بھی ہے، اللہ ستار بھی ہے. وَلَا يُقَالُ لَهُ قَلِيلٌ وَلَا كَثِيرٌ، اس کے لیے نہیں کہا جا سکتا کہ تھوڑا ہے کہ زیادہ ہے. وَلَكِنَّهُ الْقَدِيمُ فِي ذَاتِهِ، لیکن وہ قدیم ہے اپنی ذات کے اعتبار سے. لِأَنَّ مَا سِوَى الْوَاحِدِ مُتَجَزِّئٌ، خدا کے سوا باقی تمام کے اجزاء ہو سکتے. مثال دیتا ہوں میں آپ کو، شاید آپ نے بہت سارے امام بارگاہوں میں یا بہت ساری دکانوں پر تبرکات کی ایک توغرا ملاحظہ کیا، اس پر لکھا ہے اللہ اور اللہ کے الف کو میم محمد بنایا پورا، پھر علی، پھر فاطمہ، پھر حسن اور حسین. کبھی غور کیا اس کا مطلب کیا ہوا؟ آپ اسے چومتے ہیں، اٹھاتے ہیں، یہ پیغام کیا ہے کہ اللہ کے لفظ کے اندر پانچ اگر ان حروف کو جمع کیا جائے تو اللہ کا لفظ مکمل ہوتا. وہ تثلیث کہتے ہیں، ہم نے تخمیص کر دیا. ایک اور مثال سمجھانے کے لیے، بسا اوقات یہ جو تغرے بنائے جاتے ہیں، یہ جو تبرکات کی دکانوں پر لوگوں کو متوجہ کیا جاتا ہے، لازم ہے کہ ہر بات درست ہو، ہر بات قابل قبول ہو. جیسے ناد علی کا تغرا شیر بنا ہوا ہے، شیر اس کی دم بھی ہے، شیر جس کی چار ٹانگیں ہیں، شیر جس کے پورا چہرہ شیروں والا ہے، اس کے دو کان بھی. یہ کیا مطلب ہے؟ اسد بمانے حیوان یا اسد بمانے شجاع؟ اگر بمانے شجاع ہے تو خالی حیوان بنا دیا. کیا میسج ہے اس کا؟ مولا متقیان علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام افضل انسان. نام نہاد پڑھنے والوں نے اس جملے کو ایسے پڑھ دیا، کربلا مولا میں مقام اسد و فضہ، اور وہاں یہ پڑھ دیا گیا بعض کی طرف سے، جی مولا کائنات شیر کی شکل میں آ گئے تھے. تو شاید وہ اسی سے متاثر ہوئے ہوں گے، جب نہاد علی شیر ہو سکتی تو خود مولا علی شیر کیوں نہیں بنیں گے. لا حول ولا قوت، جہلا کی بات سے اختلاف کرتے ہوئے. تو لفظ پروردگار، لفظ اللہ، یہ اللہ جو لفظ ہے یہ خدا ہے، یا اس اللہ کے جو معنی ہیں مقصود وہ خدا ہے؟ اگر لفظ اللہ خدا ہے تو یہ اگر حروف نہ ہوں، الف نکال دیں، لام نکال دیں، الف نکال دیں، پھر لام نکال دیں، اللہ ٹوٹ جائے گا. وَلَا يُقَالُ لَهُ قَلِيلٌ وَلَا كَثِيرٌ، خدا کی ذات میں نہ کوئی کثیر ہے نہ قلیل ہے، وہ قدیم ہے، اپنی ذات میں قدیم ہے. اس کے ماں سوا جو بھی ہے وہ سب کا سب اجزاء سے مل کے بنا ہے، ترکیب ہو سکتی ہے، مٹی سے، پانی سے، ہوا سے، آگ سے مل کر بنے انسان کے اجسام. واللہ واحد ولا متجزی ولا متوہم بالقلت والکثرہ. جب آپ ذہن میں خدا کو لائیے گا، چھوٹا خدا، بڑا خدا، کہ چھوٹا خدا قلیل، بڑا خدا کثیر، وہی ایک بات جو ہم لفظ اللہ اکبر میں بیان کرتے، جب آپ نے کہا اللہ اکبر
اللہ بزرگ و برتر ہے، کس سے بڑا ہے اللہ؟ بعض ہمارے نادان دوستوں نے شہزادہ علی اکبر کے لیے کہا یہ علی اکبر وہ اللہ اکبر، جب کبھی انسانوں کے لیے صفات بیان ہوں تو انسان ہے محدود، انسان ہے مخلوق، اور جب کبھی وہی صفات بیان ہوں اللہ کے لیے تو انسان اپنے معانی میں خدا کی صفات کا ترجمہ نہ کرے، خدا کی صفات جب اس سے منسوب ہوں تو ان کا ترجمہ لا محدود اور مخلوق کے بجائے خالق کے معنی میں کیا جائے گا۔ اب اس کو آسان کرتے ہیں کہ وہ سرکار سید الشہداء کے سارے بیٹوں کے نام علی، جب سارے علی ہیں تو چھوٹا علی کون ہے، بڑا علی کون ہے، درمیان کا علی کون، تو اس لیے ایک ہوئے علی اکبر۔ اکبر مانے وہ چھوٹے علی سے جو بڑا علی ہے وہ علی اکبر۔ اب کہیے اللہ ہو اکبر تو کوئی چھوٹا اللہ موجود نہیں ہے، جس سے کہیں یہ بڑا اللہ ہے تو وہ چھوٹا اللہ جو ہے وہ صغیر ہو گیا، یہ اکبر ہو گیا نہیں۔ اللہ ہو اکبر من این یحمد، جتنی اس کی تعریف کی جائے، جتنی اس کی صفات بیان کی جائیں، وہ تمام اپنی بیان کی گئی صفات اور تعریف سے بھی بلند ہے۔ امام فرماتے ہیں جب تم کہتے ہو اللہ کے بارے میں ان اللہ قدیر، تو خبرت انہ لا یعجزہ شیء، تم خبر دیتے ہو کہ خدا قدیر یعنی خدا کو کوئی شے عاجز نہیں کر سکتی۔ فنفیت بالکلمۃ العجز، تم نے اللہ سے نفی کی عاجز ہونے کی، وجعلت العجز للسوا، اور اللہ کے سوا تمام کو تم نے عاجز کہہ دیا۔ جب آپ کا یہ خدا قدیم، صرف خدا قدیم ہے، صرف خدا قادر ہے، خدا قادر ہے صرف، تو خدا کے ماں سوا سب عاجز ہو گئے۔ اس کے دو فائدے ہوئے، ایک خدا کے لیے آپ نے اعلان کیا، خبر دی کہ خدا کو کوئی چیز عاجز نہیں کر سکتی، اور باقی تمام خدا کے ماں سوا سب کہیں نہ کہیں جا کر عاجز ہو جاتے۔ وکذلک، اسی انداز سے قولک، تمہارا یہ کہنا کہ اللہ عالم، اللہ عالم ہے، انما نفیت بالکلمۃ الجہل، تم نے خدا کی ذات سے جہل کی نفی کر دی، خدا جاہل نہیں ہے۔ وجعلت الجہل لسواہ، اور جو خدا کے ماں سوا جو بھی ہے وہ جاہل۔ اب خدا اپنے علم سے جس کو چاہے علم عطا کرے، لیکن خدا جب عالم ہے، صرف خدا عالم ہے، تو ہم نے جب جملہ کہا تو خدا سے جہل کی نفی کر دی۔ فَإِذَا أَفْنَى اللَّهُ الْأَشْيَاءَ، اگر خدا تمام اشیاء کو فنا کر دے تو یہ صورت، یہ ہجو، یہ حروف سب ختم ہو جائیں گے۔ جو اللہ کے اسماء و صفات پڑھ رہے ہیں، اگر خدا تمام حروف کو ختم کر دے تو یہ ختم ہو جائیں گے۔ بہت سے مقامات پر انسان الفاظ کو جب خدا سمجھنے لگے تو مسائل آ جاتے ہیں۔ جب الف لام، الف ہے نہیں تھے تب بھی خدا خدا تھا، اور جب یہ لفظ اللہ کے حروف نہیں ہوں گے تب بھی خدا خدا رہے گا۔ رحمان کے جب حروف نہیں تھے تب بھی وہ رحمان تھا، اور جب رحمان کے حروف ختم ہو جائیں گے تب بھی رحمان رہے گا۔
تو اصلاً ان تمام اسماء اور صفات کا تعلق خدا کے معرفت کے وسیلوں سے، یہ سب خدا کی مخلوقات ہیں، جو حروف ہیں وہ اللہ نے بنائے. فقال الرجل، پھر امام کی بارگاہ میں وہ کہتا ہے شخص، فکیف سمینا ربنا سمیا، مولا ہم کیسے کہہ سکتے ہیں اپنے رب کو کہ وہ سننے والا ہے، کیونکہ ہم نے دیکھا کائنات میں سننے والے سنتے ہیں اپنے کانوں سے، تو کیا خدا بھی سنتا ہے؟ ابھی آپ نماز میں کیا پڑھتے ہیں؟ سمع اللہ لمن حمدہ، جس پر برادران اہل سنت کہتے ہیں ربنا ولک الحمد، آپ کے بعض علماء پڑھتے ہیں الحمد للہ رب العالمین، سمع اللہ لمن حمدہ. جب کبھی نماز میں توجہ قائم نہ ہو رہی ہو تو اس جملے پہ غور کیجئے گا، سمع اللہ لمن حمدہ، اللہ سنتا ہے اس کی آواز کو جو اس کی حمد کر رہا ہو، اور آپ تو ہم نہیں کر رہے ہوتے، آپ تو الفاظ ادا کر رہے ہیں اور توجہ کہیں اور ہے، گھر کے سارے مسئلے حل ہو نماز کے اندر، تو کیا سنے گا، آپ بول کیا رہے ہیں؟ خیر، اس وضاحت کے ساتھ امام فرماتے فقال لأنه لا يخفى علی ما يدرک بالاسماء ولم نصف بالسمع المعقول فی الراس، فرماتے ہیں اس پر پوشیدہ نہیں ہے کہ جو تم سماعت سے درک کرتے ہو اس پر وہ پوشیدہ نہیں ہے، وہ الفاظ نہیں سنتا، اس پر وہ پوشیدہ نہیں ہے، تمہارے پاس علم آیا ہے سماعت کے ذریعے سے، اس کا وہ بھی عالم ہے. وَلَمْ نُصِفْهُ بِالسَّمْعِ الْمَعْقُولِ فِي الرَّاسِ، جب تم اللہ کو کہو سمیع ہے تو اس کے لیے کسی کان کا تصور مت کرنا جو سر کا حصہ قرار دیا جائے، خدا بغیر کانوں کے سنتا. کبھی کبھی محاورہ پڑھا جاتا ہے کہ دیواروں کے بھی کان ہوتے ہیں، حالانکہ دیواروں کے کان تو نہیں ہوتے، تو پھر کس کے کان ہوتے ہیں جو سنتا ہے؟ کبھی انسان سمجھے شاید کہ اب کوئی سننے والا نہیں ہے، جب انسان نے یہ تصور کہ کوئی سننے والا نہیں تو کافر ہو گیا، کیونکہ خدا کون ہے؟ سمیع. اب آپ اگر کہیں کہ کوئی سننے والا نہیں ہے، نہیں ہے سننے والا. وَكَذَلِكَ سَمَّيْنَاهُ بَصِيرًا، اور اسی انداز سے ہم کہتے ہیں اللہ کے لیے بصیرا، کہ خدا دیکھنے والا ہے. لِأَنَّهُ لَا يَخْفَى عَلَيْهِ، اس پر پوشیدہ نہیں ہوتی. مَا يُدْرِكُ بِالْأَبْصَارِ، جو آنکھیں دیکھتی ہیں وہ علم اللہ پر مخفی نہیں ہے، رنگ، شخص وغیرہ وغیرہ، لیکن اس کی آنکھیں نہیں ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر خدا کسی بھی ذات میں صلاحیت پیدا کر دے دیکھنے کی تو وہ چیزیں دیکھ سکتی ہیں، چاہے ان کی آنکھیں ہوں یا نہ ہوں. یہ جو آنکھیں دیکھتی ہیں تو آنکھیں بذات خود نہیں دیکھتی، بلکہ خدا نے ان کو دیکھنے کی صلاحیت دی ہے، وہ جب چاہے واپس لے لے، آنکھیں رہ جائیں گی، دکھائی نہیں دے گا. یہ کیا ہوا؟ اچانک سے انسان کی آنکھیں کام کرتے کرتے کسی بیماری کا شکار ہوں، آنکھیں تو رہ گئیں، بینائی چلی گئی،
بینائی بھی ہے, آنکھیں بھی ہیں, مگر روح چلی گئی. اب آنکھیں مگر دیکھ نہیں سکتے. خدا سمیع بھی ہے اور بصیر بھی, لیکن خدا کی آنکھیں نہیں ہیں. وہ آنکھیں دینے والا ہے, آنکھوں کا محتاج نہیں ہے, آنکھوں کا پروردگار ہے. تو جتنا علم مجھے اور آپ کو آنکھوں سے دیکھ کے ملتا ہے, وہ علم خدا سے مخفی نہیں ہے, اس لیے اسے کہتے ہیں کہ وہ بصیر ہے. وہ کہاں تک دیکھتا ہے, اس کا وجود, اس کا ایڈریس کیا ہے. کوئی اگر آپ سے پوچھے بتائیے خدا کا پتہ کہاں پر, خدا کہاں ملے گا, آپ کہیں خدا ملے گا مسجد میں. غلط. خدا کہاں ملے گا, کیا مصلی پر؟ غلط. خدا کہاں ملے گا, آئیے خود خدا سے پوچھتے ہیں کہ اس کا ایڈریس کیا ہے. تو خدا نے سورہ مبارکہ قاف میں آیت نمبر 16, 17, 18, 19, 20 ان تمام آیات پر غور کیجئے تو یہ آپ کو بتا رہے. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ, اور دیکھو ہم نے انسان کو خلق کیا اور ہم جانتے ہیں جو انسان کے دل میں خیال گزرتا ہے. سورہ قاف. وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. خدا کا ایڈریس کیا ہے, وہ کہتا ہے میں نہیں, ہم زیادہ قریب ہیں. اردو زبان میں ترجمہ نہیں ہو سکتا اقرب کا. ایک ہے قریب, ایک ہے قریب تر, قریب ترین. عربی زبان کے اعتبار سے قریب اور اقرب بہت زیادہ قریب. اس بہت میں کتنی گنجائش ہے یہ نہیں معلوم. یہ رکھے ہوئے سب سیٹ رکھے ہوئے یہاں پر سیل. قریب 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 قریب. اقرب کون؟ جو سب سے قریب ہو, سب سے قریب. کتنا قریب آپ فاصلہ باب نے. اس لحاظ سے خدا کے لیے لفظ اقرب استعمال اس نے خود کیا. من حبل الورید, یہ ورید کہتے ہیں رگوں کو, وینس. حبل کہتے ہیں رسی کو, اور رسی جب بھی بنتی ہے تو خالی ایک دھاگا نہیں ہوتا, تین چار پانچ دھاگے ملاتے ہیں رسی بن جاتی. حبل الورید, یہ شعرا کے حیات تھے, یہ جو رگوں کی بنی ہوئی ایک رسی ہے, خدا اس سے بھی قریب ہے. لوگ خدا کو ڈھونڈتے ہیں آسمانوں کو, آواز یا اللہ. اللہ کہاں پر گیا؟ اللہ یہاں پر ہے. وہ سجدے میں گئے, شاید اللہ وہاں مل جائے. خدا کہتا ہے میں سجدے میں نہیں ملنے والا. سجدہ تو اس کا تشکر کا انداز ہے کہ انسان کو خدا نے توفیق عبادت عطا فرمائی ہے. خدا کا ایڈریس نہیں ہے. البتہ یہ شاید ہم کہہ سکتے ہیں کہ سجدہ, جب انسان سجدے کی حالت میں ہو تو خدا کے بہت نزدیک ہو جاتا ہے. کیسے ہو جاتا ہے؟ کہ اس کے تمام تر اعضاء و جوارے جب خاک پر لگتے, خاص جب پیشانی تکبر خشوع کی کیفیت میں خاک پر آ جاتی, اور خاک پر سر رکھ کر کہتا ہے کہ سبحان ربی الاعلی وبحمد, تو قریب ہو جاتا. پروردگار تو نے بتایا کہ تیرا ایڈریس کیا ہے, کہ تو بہت قریب ہے. شعرا کے حیات سے. اب میرا لباس, مکان, دکان,
پیسے جائیداد سب دور ہیں، حتیٰ کہ میری رگیں بھی دور ہیں، یہ جو رگیں کٹ جائیں تو انسان مر جائے، یہ دور ہیں، خدا اس سے بھی قریب ہے۔ جو حلق سے پانی اتارتے ہیں، یہ سوال کیا امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی بارگاہ مقدس میں کہ مولا بتائیے، باب الحوائج، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم علیہ، خدا کتنا قریب، اس کا مطلب کیا ہے کہ میں شعرق حیات سے بھی زیادہ نزدیک ہوں۔ امام فرمد اس کا مطلب سمجھو آسان لفظوں میں کہ خدا اتنا نزدیک ہے جو تم کھاتے ہو، جو تم سانس لیتے ہو، تمہارے لقمے کو راستہ بتاتا ہے کہ جانا کہاں پر ہے، تمہارے سانسوں کو راستہ بتاتا ہے کہ جانا کہاں پر ہے۔ اگر سانسیں چلی جائیں خوراک کے جانے کے مقام پر، اور خوراک چلی جائے سانسوں کے جانے کے مقام پر، انسان کی موت واقع ہو جائے۔ کون ہے جو انسان کی خوراک کو اس کا راستہ بتائے اور انسان کی سانسوں کو اس کا راستہ بتائے؟ نحن اقرب الیہ من حبل الورید، سورہ قاف۔ پھر خدا نے انسان کو متوجہ کیا، اذ یتلق المتلقیان عن الیمین و عن الشمال قعید، اور دیکھو جب دو ملاقات کرنے والے التقا کرتے ہیں تو دونوں طرف یہ بیٹھے ہوئے رہتے ہیں، عن الیمین و عن الشمال، یہ دو فرشتوں کا موجود ہونا انسان کے اعمال لکھنے کے لیے۔ انسان کتنا خدا کی گرفت کے اندر ہے، آسمان سے عذاب آئے، آسمان تو دور ہے، انسان یہاں پر ہے، ٹائم تو لگے گا، یہ عذاب سمجھانے کے لیے دور سے آ رہا، خدا بہت قریب ہے، اتنا کنٹرول ہے خدا کا تمام انسانوں پر کہ خدا کو نہ عذاب کی حاجت ہے، نہ آسمان سے بھیجنے کی حاجت ہے، نہ زمین سے کسی ہوا کو یا پانی کو نکالنے کی حاجت ہے۔ وہ چاہے تو خالی انسان کا سلسلہ حیات منقطع یہیں سے کر دے۔ کبھی سوچیے گا بات کو کہ کسی انسان پر موت کا خوف طاری کر کے جو چاہیں لکھوا لیں، یہ گن یہاں پر رکھ دی لکھوا لیا آپ نے، خنجر یہاں پر رکھا لکھوا لیا، اگر خدا چاہے بالجبر ہم سے کام کروانا تو اس کے کوئی مشکل نہیں ہے، لیکن بڑا مہربان پروردگار، اس نے انسان کو پورا اختیار دیا کہ ایمان لاؤ اپنے اختیار کے ساتھ، خدا کو سمیع سمجھو، جب خدا سنتا ہے تو کوئی سنے نہ سنے۔ اور واقعاً مجلس پڑھنے والوں کے لیے بڑا امتحان ہوتا ہے، قبرستان میں مجلس پڑھنا بڑا مشکل کام ہوتا ہے۔ کیا مطلب؟ کہ جا سامعین ایسے ہوں کہ بالکل صم بکم عمی فہم لا یرجعو، سنتے ہی نہ ہوں، دیکھتے ہی نہ ہوں۔ لیکن ابھی خطابت کے فن کے مسائل اپنے مقام پر، حقیقت تو یہ کوئی سنے نہ سنے مگر خدا سنتا، اب اتنا قریب ہو کے سنتا ہے کہ جتنا قریب انسان کے اپنے کان نہیں ہوتے۔ پھر امام فرماتے ہیں وَكَذَلِكَ سَمَّيْنَاهُ لَطِيفًا، خدا سمیع، خدا بصیر، خدا لطیف، اور اسی انداز سے ہم اس کو نام دیتے ہیں لطیف کا، لِعِلْمِهِ بِالشَّيْءِ اللَّطِيفِ، کہ وہ جانتا ہے بہت باریک باریک چیزوں کو بھی، مثلاً البعوضہ، مثلاً ایک مچھر،
اس کے رزق کے مسائل، اس کی اولادوں کے مسائل، اس کی سانس لینے کے مسائل، اس کے رہنے کی جگہ، وما ہوا اخفا من ذالک، اور جو مچھر سے بھی بہت زیادہ چھوٹے خدا نے بنائے اپنی مخلوقات کو، پوشیدہ ترین مخلوقات. وموضع المشی منہا، یہ چلتے کہاں پر ہیں، یہ رہتے کہاں پر ہیں، ان کی نسلیں کیسے بڑھتی، سب تمام باتیں اللہ کے علم. اتنا لطیف مسائل کو جانتا ہے خدا، تو خدا ہے، خدا کی حجتیں پہچانتی. مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام گزر رہے تھے ایک ایسی وادی سے، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم، جناب سلمان آپ کے ساتھ تھے، وادی کا نام تھا وادی یا نمل، اور نمل کہتے ہیں چیونٹیوں کو. اور امام علیہ السلام کی خدمت میں ساتھ ساتھ چلتے ہوئے جناب سلمان جیسی شخصیت نے جملہ کہہ دیا کہ پاک ہے وہ ذات کہ جو ان چیونٹیوں کی تعداد کو جانتا ہے، کتنا پاک ہے وہ خدا جو ان چونٹیوں کی تعداد کو جانتا. اتنی چونٹیاں تھیں کہ پوری وادی چونٹیوں کی کہلاتی تھی. تب امام نے ارشاد فرمایا، بہت غور کیجئے گا، کبھی کبھار انسان خدا کو سمجھ رہا ہوتا کہ وہ خدا کی تعریف کر رہا ہے، لیکن وہ تعریف خدا کی نہیں ہو رہی ہوتی، خدا والوں کی ہو رہی ہوتی. سلمان تو کہہ رہے تھے پاک ہے وہ ذات کہ جو چونٹیوں کی تعداد کو جانتا ہے. امام نے ارشاد فرمایا، مسلمان یہ مت کہو بلکہ یہ کہو پاک ہے وہ ذات جو ان چونٹیوں کا خلق کرنے والا ہے. سلمان حیران ہوئے، کہتے ہیں مولا کیا خدا کے سوا کوئی اور بھی ان کی تعداد کو جانتا ہے؟ فرمایا ہاں ہم جانتے ہیں. تو کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ انسان خدا کی تعریف کر رہا ہو اور وہ خدا کی تعریف نہ ہو، خدا والوں کی تعریف، خدا اس سے بھی بلند ہے. امام ارشاد فرماتے، خدا لطیف ہے، کیا کیا جانتا کہ کون سی مخلوق کہاں سے رزق لے گی، کہاں پہنچائے گی، کیسے چلے گی، کہاں رہے گی. اتنا لطیف پروردگار، لوگ اپنے جیسا خدا کو سمجھنے لگے کہ جو ہم دیکھتے ہیں خدا دیکھتا ہوگا. جیسے موسیٰ ابن عمران علیہ السلام کے واقعات میں جملہ، جب آپ کا وقت انتقال، وقت موت قریب ہوا، آپ کا ایک چھوٹا بیٹا غالباً 2 سال کا تھا، آپ کے قدموں سے لپٹ، آپ نے اظہار محبت کیا، رب کی بارگاہ میں مالک کے مجھے اس کی فکر ہے، میں اگر مر گیا تو اس کا کیا بنے گا. پروردگار نے موسیٰ کو روانہ کیا، جائیے اور جا کر ہمارے معجزات کو مشاہدہ کیجئے. بھائی آئے کنارے نہر کے، حکم الہی تھا کہ اس پہ عصا مار دیجئے، پانی پر عصا مارا، پانی درمیان سے ہٹ گیا، نیچے انتہائی سخت چٹان تھی بالکل اس کی تہ میں، اس پر بھی عصا مار دیجئے. اپنے مار دیا، اس کے اندر انتہائی اندھیرے میں چھوٹا سا کیڑا اپنے منہ میں سبز رنگ کا پتا دبائے ہوئے، خدا کی رزاقیت کا کلمہ پڑھ رہا تھا. تب اللہ نے موسیٰ کو بتایا، موسیٰ اگر ہم نے اسے بنایا ہے اتنی پانی کی گہرائی میں چٹان کے اندر اور نابینا بنایا ہے، تو ہم اس کے رزق سے غافل نہیں ہوئے،
تو تمہارے بیٹے کو کیسے بھول جائیں گے؟ تو خدا لطیف ہے، سارے معاملات پر اس کی نگاہ اتنی باریک بینی کے ساتھ ہے کہ انسان تصور بھی نہیں کر سکتا۔ وَكَذَلِكَ سَمَّيْنَا رَبَّنَا قَوِيًّا، اور اسی طرح سے ہم اپنے رب کو نام دیتے ہیں۔ خدا کون؟ خدا قوی، طاقتور۔ جب خدا کو قوی کہیے تو بلا قوت البتش المعروف من الخلق، تو خدا پہلوان نہیں ہے کوئی، کہ جیسے انسانوں پہلوان ہوتے، کہ بڑا جسم ہو، بڑا انسان نے کھایا پیا ہو۔ تو اسے کہیں کہ آپ جی پہلوان، یہ بڑے پہلوان ہیں، یہ سب کو گرا دیتے۔ خدا قوی ہے مگر انسانوں کی طرح قوی نہیں۔ جہاں پر تشبیہ ہو جائے، جہاں پر احتمال ہو زیادہ کا، وہ خدا کے لیے استعمال نہیں ہو سکتا۔ یہاں تک تو امام کے الفاظ مکمل ہوئے، اور اب ذرا سا کچھ قیامت کی بات بھی کر لی جائے۔ میں نے جو آیت پڑھی آپ کی خدمت میں ابتدائی لیکچر میں، وہ تھی سورہ آل عمران کی آیت نمبر 114۔ یؤمنون باللہ والیوم الآخر، ایک اللہ پر ایمان، ایک روز آخرت پر ایمان، سب سے اہم ترین بنیاد ان دو باتوں پر عقائد میں، نبوت، امامت اور ادھر عدل الہی، یہ تین درمیان میں، ابتدا اللہ سے اور انتہا قیامت کے عقیدے پر۔ معاد کے حوالے سے ایک جملہ آپ کی خدمت میں عرض کر دوں، تقریباً قرآن مجید میں 1200 آیات ایسی ہیں جن میں خدا نے قیامت کا ذکر کیا ہے، اور 1200 آیات کا مطلب کہ قرآن کا آیات کا تقریباً پانچواں حصہ بن رہا ہے۔ 1200 آیات جس میں پروردگار نے قیامت کا ذکر کیا۔ قیامت کے تقریباً نام 50 کے قریب بیان کیے گئے، قیامت کے نام۔ گرچہ قیامت کو سمجھنے کی پہلی منزل موت، پھر موت کے بعد کی ساری منزلیں قیامت سے متعلق، یہ بات پھر یاد دلا دوں کہ جتنی اقوام گزری ہیں سب کے سب کسی نہ کسی شکل میں، جیسے لفظ اللہ پر وحدانیت کے اعتبار سے، ویسے خود موت پر اور موت کے بعد کی حیات پر، دفن کیے جانے کے طریقے، میتوں پر کیمیکل لگائے جانے کے واقعات، ممیز بنا کر محفوظ کیے جانے کے واقعات، تمام اقوام عالم تو پہلے کرتے چلے آئے، اس بات کی علامت کہ وہ موت کے بعد کسی حیات کے قائل تھے، حتیٰ کہ مرنے والے کے ساتھ ہتھیار رکھتے تھے، اس کے ساتھ اوزار رکھتے تھے کہ جب یہ اٹھے گا، اور واقعاً دعائے عہد میں جب پڑھا جاتا ہے کہ پروردگار جب موت واقع ہو جائے امام زمان کی آمد سے پہلے، تو پروردگار موت تیرا حتمی فیصلہ ہے، پروردگار مجھے ایسے اٹھانا کہ کفن میرا لباس بنے، تلوار نیام سے باہر ہو، نیزے کی نوک چمکتی ہوئی ہو۔ تو کفن تو آپ نے پہنایا مرنے والے کو، تلوار کب دیا آپ نے اس کو، نیزہ کب دیا؟ کر دیا ہے، وہ دو شاخص، وہ لکڑی جو چھیل کر رکھی جاتی ہے،
دو شاخہ بناتے ہوئے کفن کے ساتھ، شاید یہ اشارہ اس طرف ہو کہ جب انسان امام کے نصرت کے لیے اٹھے گا تو ایک لکڑی تلوار کے طور پہ کام آئے گی اور ایک نیزے کے طور پہ کام آئے گی۔ اللہ کی ذات پر ایمان کے بعد قیامت پر ایمان، اور قیامت پر ایمان کے مسائل کے لیے جو دلائل ہیں بہت سارے، ان دلائل میں دلائل عقل اور دلائل نقل۔ چھ طرح کی دلیلیں ہیں عقلی اعتبار سے اور پانچ طرح کی دلیلیں ہیں نقلی اعتبار سے۔ نمبر ایک، دلائل عقل میں سے برہان حرکت، نمبر دو برہان حکمت، نمبر تین برہان حقیقت، نمبر چار برہان عدالت، نمبر پانچ برہان فطرت، نمبر چھ برہان بقائے روح۔ حرکت کیا ہے، حکمت کیا ہے، حقیقت کیا ہے، عدالت کیا ہے، فطرت کیا ہے، بقائے روح کیا ہے، یہ تمام کے تمام تفصیلی ابحاث ہیں، بحثیں ہیں۔ نمبر ایک برہان حرکت، نمبر دو برہان حکمت، نمبر تین برہان حقیقت، نمبر چار برہان عدالت، نمبر پانچ برہان فطرت، اور نمبر چھ برہان بقائے روح۔ اگر آپ غور کیجئے برہان حرکت پر تو پورا زمانہ مسلسل کس طرف بڑھ رہا ہے، وہ حرکت جانب قیامت ہے۔ یہ ہر شے کا آگے بڑھنا، یہ آہستہ آہستہ کسی شے کا کمال کی طرف جانا، ہر شے کا اپنے زوال کی طرف بڑھنا، حرکت پائی جا رہی ہے۔ تو تمام تر اشیاء کا ایک طرف آگے بڑھنا بتاتا ہے کہ اگر یہ یہاں کے لیے خلق ہوئی ہوتی تو یہاں رک جاتی، اسٹاپ کر دیتی، جب کہ ایسا نہیں۔ تھوڑی سی مثال سمجھانے کے لیے، دنیا کسے کہتے ہیں؟ دنیا کہتے ہیں قریب والی کو، آخرت دور والی۔ دنیا قریب، آخرت دور۔ جس کو پیچھے چھوڑ دیا وہ دنیا ہے، جو آگے وہ آخرت ہے۔ اب وہ انسان کتنا عجیب لگے گا جو یوں چلے، دیکھے ادھر اور چلے ادھر، کیا ہوگا اس کا انجام؟ لوگ دیوانہ کہیں گے، کہیں ٹکرا جائے گا، نقصان پہنچے گا۔ کیوں؟ کہ دیکھ رہا ہے پیچھے، چل رہا ہے آگے۔ آگے آخرت، پیچھے دنیا۔ دنیا کو دیکھ کے چلے گا تب بھی جائے گا آخرت کے اندر ہی، اور آخرت کو دیکھ کے چلے گا تب بھی جائے گا آخرت کے اندر ہی۔ وہ کامیاب کون ہوگا؟ جو آخرت کو دیکھ کے چلے۔ برہان حرکت قیامت کے حوالے سے بہت ساری آیات، اور ان آیات پر سورہ یاسین سے آغاز کرتے ہیں۔ سورہ یاسین میں آیت نمبر 78-79 میں
ایک چھوٹا سا پیغام ہے، ضرب مولانا مثلا ونسی خلقہ قال من یحیی العظام وهي رمیم۔ ایک شخص کافر ہے جو مکہ المکرمہ میں پرانا قبرستان، قبرستان شبیکہ، مقبرۃ شبیکہ کے نام سے معروف، ابھی بھی یہ قبرستان بالکل تمام عمارتوں کے فائیو اسٹارس ہوٹلوں کے بیچ میں بالکل برج کے ساتھ رستے کے اندر موجود ہے۔ اتنی بہترین زمین خالی پڑی ہے کیونکہ قبرستان ہے۔ کیا یہ سعودی شہزادوں کے حوالے سے بات سمجھ میں آ سکتی کہ قبرستان کا احترام کرتے ہوئے وہ اسے یوز نہ کر رہے ہوں؟ کوئی تو خاص بات ہوگی کہ اس کے قریب قریب سارے پہاڑ ختم کر دیے، ہوٹل بنا دیے، بلڈنگیں بنا دی، وہ جگہ پڑی ہوئی ہے، یہ قبرستان کی جگہ۔ اس میں زمانہ جاہلیت میں عرب کے لوگ اپنی بچیوں کو زندہ دفن کرتے تھے۔ اس قبرستان میں جناب سمیہ کی قبر مقدس ہے۔ اسی قبرستان سے ایک ہڈی کو اٹھا کے چلائی، مسجد حرام میں پہنچا، اللہ کے رسول کو بیٹھے ہوئے دیکھا اور ہڈی اتنی بوسیدہ ہو چکی تھی۔ ضرب لنا مثلا ونسی خلقا قال من یحیی العظام وهي رمیم۔ ہیا رمیم، اتنی بوسیدہ کہ دونوں ہاتھوں کی ہتھیلیوں میں مسلتا ہوا آیا اور بالکل برادہ مٹی ریت بن کر یہ ہڈی ختم ہو رہی۔ قال، قرآن کہتا ہے کہ اس نے کہا پیغمبر سے، من یحیی العظام، ان ہڈیوں کو دوبارہ زندہ کون کرے گا؟ وہی رمیم، جبکہ یہ ہڈیاں بالکل بوسیدہ ہو چکی۔ قل یوحیہا الذی انشأہا اول مرۃ وہو بکل خلق علیم۔ حبیب کہیے اس سے، ان ہڈیوں کو لباس حیات دوبارہ وہی پہنائے گا جو اس سے پہلے بھی ان کو زندگی عطا کر چکا تھا۔ ایک طرف قیامت کے سمجھنے کے لیے مثالیں، سرکار ختم یہ مرتبہ احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ کے رسول نے قیامت کو سمجھانے کے لیے بہت سی مثالیں قائم فرمائیں۔ اس حد تک قیامت سے لوگوں کے اذہان کو قریب کیا کہ فرمایا، قیامت اور میری بعثت میں اتنا کم فاصلہ ہے کہ جتنا یہ ہاتھ کی دو ملی ہوئی انگلیاں، میری بعثت اور قیامت دونوں ملے ہوئے۔ شاید ہم یوں کہیں کہ زندگی، پوری دنیا کی زندگی چھ دن کی، چھ دنوں میں سے پانچ دن مکمل ہو چکے اور یہ آخری دن باقی ہے، چھٹا دن، جس کو آپ نے فرمایا کہ اگر قیامت سے پہلے دنیا کی عمر میں ایک دن بھی باقی رہ جائے، خدا اس ایک دن کو اتنا لمبا کرے گا کہ یہاں تک کہ میرے بیٹے کا ظہور ہو جائے گا۔ ایک دن، کبھی آپ فرماتے ہیں کہ قیامت اور چاند کا شگافتہ ہونا، اقتربت الساعۃ وانشق القمر، قیامت قریب ہو گئی، چاند شگافتہ ہو گیا۔ چاند شگافتہ کب ہوا؟ 1400 سال ہو گئے، قیامت آئی تو نہیں ہے۔ اتفاق سے مسجد کوفہ کی دیوار کے شق ہونے کے واقعے پر
یا مسجد براسا کے مین دروازے کے بند ہونے کے حوالے سے. کچھ لوگ اس کو علامت ظہور میں شمار کرتے، جیسے عبداللہ کا جو حجاز کا بادشاہ ہو انتقال ہو جانا. ان تمام تر علامتوں کو علامت ظہور میں شمار کیجئے تو اب تک ظہور نہیں ہوا. یمن سے اٹھنے والی آگ اسی انداز سے قیامت کی مثال ہے. ایک اور شخص اللہ کے رسول کی بارگاہ میں دوڑتا ہوا آیا، کہتا ہے یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی؟ فرمایا قیامت جب آئے گی جب امانتیں برباد ہونے لگیں. کیا امانتیں برباد کب ہوں گی؟ فرمایا جب کسی نا اہل کو اہل کے مقام پہ بٹھا دیا جائے. اب یہ کون سی قیامت ہے؟ نا اہل کو اہل کے مقام پر بٹھا دیں تو قیامت ہے. کسی باورچی کو لائیں لائبریری کے اندر، اس کو اختیار دیں تو قیامت ہے. کسی لائبریری چلانے والے کو لے جائیں کچن کے اندر، قیامت ہو جائے گی. جتنے ادارے برباد ہوتے ہیں کہ نا اہل کو اہل کے مقام پہ بٹھا دیا جائے. اور اللہ کے رسول نے قیامت کی ایک نشانی یہ بیان کی، جبکہ ایک اور روایت کے اعتبار سے سوال بالکل یہ والا ہے، یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی؟ فرمایا تجھے قیامت سے کیا کام ہے؟ کیا تو نے قیامت کی تیاری کر لی؟ جبکہ خدا قرآن میں کہتا ہے اذا وقعت الواقعۃ لیس علی وقعتہا کاذبا. عجیب جملے، خدا نے قیامت کے لیے لفظ استعمال کیا صیغہ ماضی، اذا وقعت الواقعۃ، جب واقع ہو جانے والی واقع ہو جائے، صیغہ ماضی ہے، ہوگی نہیں ہو گئی. لیس علی وقعتہا کاذبا، اس کے واقع ہونے میں کوئی جھوٹ نہیں ہے. آخری دن والیوم الآخر، سورہ حج آیت نمبر 1، سخت الفاظ ہیں، یا ایہا الناس اتقوا ربکم انا زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم. اے انسانوں اپنے رب سے تقوی اختیار کرو، کہ قیامت کا زلزلہ بہت بڑی شے. کیا ہوگا اس دن؟ کبھی الفاظ ہے الحاقۃ ما الحاقۃ یا القارۃ ما القارۃ، یہ قیامت یوم الآخر. بڑا آسان لگتا ہے قیامت کا تذکرہ، لیکن اگر واقعاً قیامت نہ ہوتی صرف موت ہوتی تو آسانی تھی. جو کرتے گناہ، جو کرتے اعمال، کر کے مر جاتے، کھپ جاتے، ختم ہو جاتے، ایسا نہیں ہو. کل نفس ذائقۃ الموت، اس کے بعد الفاظ کیا ہیں؟ کہ تمہارے سارے اعمال کا تمہیں اجر ملے قیامت کے دن، یا وہ الفاظ قرآن مجید کے کہ جہاں پر قیامت کی بات کرتے ہوئے پروردگار نے الفاظ کو استعمال کیا، القاریہ تو ملقاریہ وما ادراک ملقاریہ یوم یکون الناس کالفراش المبثوث وتکون الجبال کالعہن المنفوش. ایسا دن ہوگا جس دن انسان مثل بکھری ہوئی منتشر ٹڈیوں کے ٹکرا کے چلے گا. ایسا دن ہوگا
کہ جس دن انسان اتنا بدحواس ہوگا اور پہاڑ روئی کے نرم نرم گالوں کی طرح بے وزن ہو کر اڑ رہے ہوں گے. اور اسی بات کو اپنی مناجات میں مولا متقیان علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام نے اس طرح کہا، اللہم انی اسلک الامان الامان یوم لا ینفع مال ولا بنون. وردگار میں تیری بارگاہ میں امان طلب کرتا ہوں. مسجد کوفہ ہے، محراب مسجد، اور ہمارا اور آپ کا مولا اس حالت میں مناجات کر رہا ہے کہ آنکھوں سے آنسو جاری، اس دن کے لیے امان طلب کر جس دن نہ اولاد کام آئے گی نہ مال کام آئے گی، بس جو اللہ کی بارگاہ میں قلب سلیم کے ساتھ پہنچے گا وہ کامیاب ہوگا. اس دن کی حالت کو امام نے بیان کیا آیات کی تلاوت کرتے ہوئے، یوم یعز الظالم یدیہ، اس دن ظالم اپنے ہی دانتوں سے اپنے ہاتھ کاٹے گا. انتہائی ندامت کا دن، یوم الحسرہ، یوم یفر المرء عن اخیہ، اس دن انسان بھاگے گا اپنے بھائی سے، اپنے گھر والوں سے، اپنے بچوں سے، اور چاہے گا کہ آج کے دن کا چھٹکارا مل جائے، چاہے میں جس کو بھی قربان کر دوں. فدیہ دے کر، دیت دے کر، عوض دے کر، معاوضہ دے کر جان چھڑا لوں. قیامت بہت بڑا موضوع، اتنا بڑا موضوع کہ اس پر علماء نے کتابیں لکھ دیں. یوم کانا مقدارہ 50,000 سنۃ، ایک دن اتنا طولانی ہوگا 50,000 سال کے برابر. کبھی اس کو سمجھنا ہو کہ دن بڑے کیسے ہوتے، تو جب کبھی بہت مشکل ہو، بہت پریشانی ہو، تو آپ بار بار گھڑی دیکھتے اور ایسا لگتا ہے جیسے گھڑی رک گئی، حالانکہ گھڑی رکی نہیں ہوتی، گھڑی چل رہی ہوتی، لیکن انسان کی کیفیت ایسی ہوتی کہ جیسے گھڑی رک گئی. قرآن مجید میں قیامت کی مثال سمجھانے کے لیے پروردگار نے دو سگے بھائیوں کے واقعات میں سے حضرت عزیر اور عذرا، اور یہ سوال کیا گیا تھا امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام سے کہ مولا بتائی، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم، وہ دو بھائی کون سے تھے؟ یہ سوال کیا تھا عیسائی راہب نے. دو بھائی کون سے تھے؟ دونوں ایک ہی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوئے، یعنی ایک ساتھ پیدا ہوئے، جوڑواں بھائی تھے. انتقال بھی ایک ساتھ ہوا، وقت موت ایک کی عمر 50 سال تھی اور ایک کی 150 سال تھی، اور اسی کے ساتھ وہ دو کون باپ بیٹے تھے کہ بیٹا باپ سے 70 سال بڑا تھا. اور باپ اپنے سگے بیٹے سے 70 سال چھوٹا تھا. امام نے ان دونوں سوالوں کا جواب دیا اسی واقعے سے ملاتے ہوئے، عزیر پر خدا نے
ایک ایسی نیند کو طاری کیا جو 100 سال, یعنی وہ سمجھے کہ ایک دن گزرا ہے یا اس سے بھی کم. قیامت کیا ہے؟ 50,000 سال کے برابر. اب ایک ہی قیامت میں ایک کو فیل آئے گا کہ 50,000 سال ہو گئے, ایک کو فیل آئے گا نہیں 40,000 سال ہوئے, ایک کو فیل ہوگا ابھی 30,000 سال ہوئے. سب کی فیلنگ ڈفرینٹ ہوں گی. جیسے میں نے مثال دی بھی آپ کو کہ ایک ہی وقت میں میں مطمئن بیٹھا ہوں, میرے پاس نارمل ٹائم گزر رہا ہے, کوئی بیٹھا ہے پریشانی کے عالم میں. جیسے ہو سکتا ہے آپ میں سے کوئی بیٹھا ہو کہ کب ختم کلاس ہوگی, نہیں 6 بجے ختم ہوگی, اور 6 کب بجیں گے؟ قیامت سے پہلے ہی بجیں گے نا, قیامت بجیں گے. مثال کے طور پر تو ایک مطمئن ایک مسترب. مطمئن کے لیے ٹائم نارمل گزر رہا ہے, بلکہ شاید کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں جن کو اندازہ ہوتا نہیں, اب تو پورا گھنٹہ گزر گیا, کہاں گئے نہیں معلوم ہوا. اتنا محویت تھی کہ ٹائم کا اندازہ ہی نہیں ہوا. ایک قیامت یہ بھی, ایک قیامت یہ کہ وہ اسی وقت میں وہی گھنٹہ ہے, بڑا بورنگ پیریڈ تھا. میتھ تو مجھے آتی نہیں تھی اور میتھ کے پیریڈ نے نیند آتی, صرف اتنا بورنگ تھا کہ وہ گھنٹہ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا. تو قیام بھی ایسے ہوگی, کسی کے لیے انتہائی بورنگ ہوگی, کب حساب کتاب کی لائن ختم ہوگی, میرا نمبر کب آئے گا. امام کے الفاظ, پوچھا گیا مولا سے, بولا قیامت کا یہ ایک دن 50,000 سال کے برابر, سب کے لیے برابر نہیں, بعض تو ایسے گزریں گے جیسے 2 رکعت نماز میں وقت لگتا تھا, بس وہ سمجھیں جیسے 2 رکعت نماز ہو گئی, قیامت ہو گئی. اب یہ مثال سمجھیں کیسے؟ عزیر, عزیر کے اطراف میں پورا 100 سال کا زمانہ گزر گیا, عزیر سو رہے, سمجھے کیا کہ ابھی ایک دن ہوا ہے. عجیب بات ہے, 100 سال کو سمجھے ایک دن ہوا یا ایک دن سے بھی کم. اٹھایا فرشتے نے آ کر بشکل بشر, کتنا سوئے, ایک دن, اس سے بھی کم. کہ دیکھو اپنے سواری کے حیوان کو, سواری تھی ان کی حمار, بالکل اس کی ہڈیاں تک, ہڈیوں کا پنجرہ بھی ختم ہو چکا تھا, یعنی کب مرا, کب اس کا گوشت ختم ہوا, کھال ختم ہوئی, ہڈیاں اور بالکل ڈھانچہ گر چکا زمین پر. دیکھو اپنے روٹی اور انگور کے دانوں کو, بالکل تازہ رکھے ہوئے تھے ویسے ویسے, ایک ہی ماحول میں, ایک سڑ گیا, گل گیا, ختم ہو گیا, اور ایک بالکل انگور. انگور ان پھلوں میں شامل جو سب سے جلدی خراب ہوتے ہیں. تو ایک قیامت میں 2 ماحول کیسے بنیں گے؟ ایسے بنیں گے. روایت کے اعتبار سے فرماتے ہیں قیامت بعض افراد کے لیے اتنی دیر میں ختم ہو جائے گی, سمجھانے جتنی دیر میں کوئی چرواہا اپنی گوسفن بھیڑوں سے دودھ نکالتا ہے اتنی دیر میں قیامت تمام ہو جائے گی. لیکن اس قیامت کو سمجھنے کے لیے قرآن کی آیتیں بھی اور روایتیں بھی, جناب لقمان جنہوں نے 400 انبیاء کی خدمت کی, اور 400 انبیاء کی خدمت کے بعد اپنے بیٹے کو جو خلاصہ کلام دیا, اس میں ایک جملہ یہ بھی تھا, بیٹا اگر موت پہ یقین نہیں ہو تو دیکھو نیند کیسی تمہاری.
نیند کو سمجھ لو، بس نیند اور موت برابر برابر. شاید محاورہ بن گیا، سوتا ہوا انسان برابر ہے مرے ہوئے انسان کے. مولا فرماتے ہیں نیند موت کی چھوٹی بہن ہے. یعنی کیا مطلب؟ موت ایک طویل نیند اور نیند ایک مختصر موت، چھوٹی موت. یہاں پر ایک سوال ذہن میں آتا، اگر نیند کو موت کہیں تو موت میں تو انسان کے اندر سانس نہیں ہوتی، جبکہ نیند میں سانس ہوتی، تو کیا سانس کا مطلب علامت حیات ہے؟ غور کیجئے، اگر سانس کا مطلب علامت حیات ہے تو یہ سوتے میں نماز پڑھ لے نماز ہو جائے گی. سوتے میں اگر نماز پڑھ لے نماز ہوگی کہ نہیں؟ کیوں نہیں ہوگی؟ اس لیے کہ پروردگار نے 3 پر سے قلم تکلیف کو اٹھا دیا ہے. ایک دیوانے پر سے، ایک بچے پر سے، اور ایک سونے والے پر سے. سونے والا جو کہے، جو کہے سونے کی حالت میں، جو کرے سونے کی حالت میں، اس کا کوئی مواخذہ نہیں ہے، سو رہا ہے وہ. تو سانس کیوں ہے اس کے اندر؟ موت میں اور نیند میں کیا فرق ہے؟ اس کی مثال آپ یوں دے سکتے ہیں، کبھی کبھار آپ گاڑی چلا رہے ہیں اور کہیں پر آپ نے ایک لمحے کے لیے روکنا ہے گاڑی کو، گاڑی سے اترنا ہے، تو شاید بعض گاڑیوں میں ایسا رہتا ہے کہ انجن آف نہیں کرتے، انجن کو آن رکھتے ہیں، آپ اتر کے جا کے سامان لیتے ہیں، واپس گاڑی میں آ کے بیٹھ جاتے ہیں. جب تھوڑی دیر کے لیے کہیں جانا ہو تو انجن کو آف نہیں کرتے، اور اگر زیادہ دیر کے لیے جانا ہو تو انجن آف کر دیتے ہیں. بس نیند میں ایسا ہی ہے، ڈرائیور چلا گیا ہے مگر گاڑی کا انجن آن ہے. کیوں؟ کہ ابھی ڈرائیور کو واپس آنا ہے، اور جب خدا چاہے انجن آف ہو جائے گا. اللہ یتوفی الانفس حین موتہا والتی لم تمت فی منامہا، اور اللہ ارواح کو قبض کر لیتا ہے نفسوں کی جب ان کی موت کا وقت ہو، اور جن کی موت کا وقت نہ ہو ان کی نیند کے وقت، سب مر جاتے ہیں. تو روح قبض ہو جاتی ہے، موت کی علامت نیند. پھر فرماتے ہیں لقمان، بیٹا اگر تمہیں موت کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے پہ یقین نہ ہو تو بیٹا نیند کے بعد بیداری صبح کو دیکھ لو. جیسے تم سو کے اٹھ جاتے ہو ایسے مرنے کے بعد بھی اٹھائے جاؤ گے. قیامت کی دلیلوں میں سے انشاءاللہ اگر بعد میں کوئی موقع میسر ہوا تو ان 11 جو دلیلیں ہیں ان پر بات کریں گے. فی الحال تو ہم نے ایک خاص اجمالی طور پر بات مکمل کی. قیامت، مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کے جملے پہ فرماتے ہیں خطبہ نمبر 203 میں، ان الدنیا دار و مجازن والآخرہ دار و قرارن. دیکھو دار دنیا دار مجاز ہے، مجاز کہتے ہیں گزرگاہ کو، مجاز کہتے ہیں راستے کو. یہ دنیا کا گھر گزرنے کا راستہ ہے. اصلاً جو دار قرار ہے، رہائش کی جگہ ہے، وہ ہے آخرت. اب تمہیں چاہیے گزرنے کے راستے سے اٹھا لو وہ سامان جو رہائش کی جگہ پہ استعمال ہو سکے.
جب امام منتقل ہوئے کوفے میں تو آپ کا زمانہ خلافت ظاہری تھا، آپ کے پاس ملاقات کے لیے بہت سارے وفود بھی آتے تھے، اور ایسے میں کسی نے مولا سے کہہ دیا، مولا کہ آپ کا جو یہ بیٹھنے کا جو روم ہے، جسے کہیے مجلس کا مقام، جو جہاں آپ بیٹھتے، اس کے پردے پرانے پھٹے ہوئے، چٹائی بچھی ہوئی ہے، اب تو آپ کے پاس لوگ بڑے بڑے آتے ہوں گے، کم از کم اس کو آپ سجا لیجئے۔ امام رونے لگے، فرمایا کوئی بھی عقل مند انسان کسی سرائے خانے کو سجایا نہیں کرتا، ہم نے اپنی عائش اور عشرت کا سارا سامان اس گھر کے لیے بھیج دیا جہاں ہم نے ہمیشہ رہنا ہے، اور یہ سامان اٹھا کے کون لے جاتا ہے آپ کا؟ امام کے الفاظ، جو آپ سے امداد لیتے ہیں، آپ کے سامنے سوال کرتے ہیں، آپ جن کی امداد کر دیتے ہیں، اصلاً یہ آپ کے مزدور ہو جاتے ہیں، کہ آپ کے عمل کو اٹھا کر آپ کے لیے آخر تک پہنچا دیتے ہیں۔ پروردگار عالم کی بارگاہ میں التماس کرتے ہیں، اللہم ارزقنا فی الدنیا زیارت الحسین، اے خدایا ہمیں دنیا میں مولا حسین کی زیارت نصیب کر، وفی الآخرت شفاعت الحسین، اور آخرت میں مولا حسین کی شفاعت نصیب فرما دے۔ رحمتك يا ارحم الراحمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين۔